सूरतुल अहज़ाबी और आयत नंबर 41। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, उज़्कुरुल्लाह, याद करो अल्लाह को, जिक्र करो अल्लाह का, जिक्रन जिक्र, कसीरन बहुत ज़्यादा। तो देखिए अल्लाह तबारक व तआला क्या फरमा रहे हैं अपने ईमान वाले बंदों से, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, कि ऐ लोगो जो तुम ईमान ले आए हो ना, तो अब अगला काम क्या करना है कि ईमान लाने के बाद उसका जिक्र बहुत करना है। और क्या कहा, जिक्रन कसीरन, कि कसीर जिक्र करो। अच्छा, जब हम पढ़ते हैं ना, मैं आपको बताऊं नमाज, और उसके शुरू में हम सना पढ़ते हैं, सुबहाना रब्बी सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। इसके साथ ना आप ये भी पढ़ लिया करें, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर कबीरा अल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व बुकरतम व असीला। ये जो हम ईद पे पढ़ते हैं ना, ये सना में भी पढ़ लिया करें, क्योंकि इससे बड़ी तारीफ कोई नहीं। जब हम सना करते हैं ना, ये बहुत प्यारी तारीफ है। जब से मुझे ये इल्म हुआ ना, मैं अब वो इस सना के साथ ना जो हम पढ़ते हैं ये भी पढ़ते हैं, तो जिक्रन कसीरन उसमें भी आ जाता है। तो अल्लाह ने कहा है कि जिक्र अल्लाह का बहुत करो। ये जिक्र करने वाले ना अल्लाह को बहुत पसंद है। एक ना बंदा था, उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि नबी करीम सल्लम, मुझे कोई आप छोटी सी बात बता दें, तो कोई तरीका जिसको मैं चिमट जाऊं अपनी ज़िंदगी में और जन्नत हासिल कर लूं। मुश्किल काम मैं नहीं करता, यानी अनपढ़ बंदा था। नबी करीम सल्लम ने कहा, जिक्र अल्लाह, बस जिक्र को, अपनी ज़ुबान को जिक्र से तर रखो, किसी वक्त ना छोड़ो, सुबह से शाम तक अल्लाह का जिक्र करो। अल्लाह ने जो पांचों नमाजें रख दी हैं ना, असल में ये इसलिए रखी कि इंसान ना भूले ना। एक नमाज पढ़ी है, अगली नमाज का टाइम हो गया। अच्छा, एक नमाज उससे अगली पढ़ी, फिर उससे अगली नमाज का टाइम हो गया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इसलिए ये 5 नमाजें रखी हैं कि अल्लाह का जिक्र करो। और आपको मैं बताऊं कि पूरी जो नमाज भी है ना, ये जिक्र ही है। और इसको इस तरह पढ़ें कि जिस तरह मैंने भी बताया कि शुरू करना है तो ये भी पढ़ें, फिर सूरत फातिहा पढ़ें, फिर आप एक सूरत पढ़ती हैं नमाज में खड़ी होके, छोटी छोटी 3-4 पढ़ लें, जिक्र अल्लाह का ज़्यादा करें। अपनी नमाज को तवज्जो देने के लिए, बेहतर बनाने के लिए जो है ना, वो आप कुल हुवल्लाहु अहद के साथ 3-4 और याद करके वो भी पढ़ लें। जिक्र ही करना है ना, अल्लाह ने कहा जिक्रन कसीरन, यानी कसीर बहुत ज़्यादा। मतलब नमाज को ना आप ज़रा लंबा करो। ज़रा आपने जो 2 मिनट फटाफट नमाज पढ़ के यूँ फारग होना है ना, आप ज़रा 10-15 मिनट एक नमाज को दे ना, जिक्रन कसीरन करो। तो ये, और फिर इसके अलावा यानी उठते बैठते चलते फिरते, अल्लाह ने देखिए कह दिया है, ज़ुबान को फारग ही ना रखो, बस जारी रखो, हर वक्त जारी रखो। उससे ये होगा कि आपके दिल हल्के होंगे। जरा दुनिया की परेशानियां, हम आप उसको बैठे रहें। आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि एक दफ़ा दुरूद भेजो, और सिर्फ दुरूद क्या भेजना है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, इतना। दुरूद इब्राहिमी पूरा भी ना पढ़ो, कोई बात नहीं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, ये एक दफ़ा पढ़ा, 10 रहमतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा होगी। और जो पढ़ते ही रहे। हम लोग ना रहमतों को समझते हैं कि पता नहीं कुछ छप्पड़ फाड़ के ना दौलत ही मिल जाएगी। ये भी कर सकता है रब, जब कोई वसीले बनाए, कोई इधर से कोई उधर से, पता नहीं क्या वसीले बना दे। लेकिन उसकी रहमतें हम ना पहचानते नहीं है कि अब आप जैसे आई हैं, पता नहीं कई जगह से अल्लाह ने बचाया होगा, गिरने लगी होंगी, अल्लाह ने पहले रास्ते सही कर दिए, फरिश्तों से कहा होगा इनको ध्यान से पहुंचाना है, वो जिक्र अल्लाह सुनने जा रही हैं, और हमें पता ही नहीं। और रहमतें हमारे इर्द गिर्द हैं, कोई कहीं कोई नुकसान घर में कोई होने लगा, नहीं हुआ, मतलब कि हमें नहीं पता, वो होना था, लेकिन हमें पता ही नहीं। अल्लाह ये दुरूद शरीफ की बदौलत रहमतें हो जा रही हैं, हम मुसीबतों से बचे जा रहे हैं, हमें पता ही नहीं। तो इसके अब जिक्र करने वाली औरत के मुकाबले में ना, आप उन लोगों घरों में कभी देखें जो जिक्र नहीं करती, जो नमाजें नहीं पढ़ती, सुबह से रात तक ना उनके घर के काम ही नहीं खत्म होते, ऐसे बिखरे हुए, क्योंकि अल्लाह ने कह दिया ना कि मैं, जो मेरी तरफ नहीं आएगा, मैं उसके काम दुनिया के ऐसे बिखेर दूंगा कि वो नबेड़ के थक जाएंगी, नहीं निपटेंगे। और जो अल्लाह का जिक्र करेंगी, ऐसे काम निपट जाते हैं, पता ही चलता। ये औरतों के काम ही क्या होते हैं, घर के ना, घर के कामों को सुबह से लेकर शाम तक रोजाना ही औरत पागल होती है, रोजाना। और तजर्बा करके आप देख लें कि अल्लाह का जिक्र करें तो काम ने ऐसे ही अपने आप ही थोड़ा सा किया, हो भी गया, जिक्र कर रही है साथ साथ, पता ही नहीं।
اچھا تھکن بھی نہیں، ہاں اور تھکن بھی نہیں ہوتی، یہ صرف یہ برکت کی وجہ سے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، حدیث قدسی ہے، مطلب سچی حدیث اس کو کہتے ہیں قدسی کو، کہ اللہ نے کہی ہے یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے نبی جو مجھے یاد کرتا ہے نا تو میں بھی اسے یاد کرتا ہوں۔ اب یہ آپ سوچیں کہ بھی اللہ کو اللہ بھی کوئی، اللہ معاف کرے، ہدایت کوئی گری پڑی چیز نہیں ہے کہ اللہ ہر ایک کو اٹھا کے دے کے لے لو نا، ہدایت لینی ہے تو خود طلب کرو۔ تو اللہ نے دیکھی پہلی بات کیا کہی کہ نبی مجھے بھی یاد کرتا ہے نا تو میں بھی اسے یاد کرتا ہوں، نہیں میں بھی اسے تب یاد کرتا ہوں، کوئی بھولا ہوا ہے تو بھولا ہے پھر اللہ، تو نے اللہ کو نہیں کبھی یاد کیا، بھائی لگا رہا پھر مجھے کیا۔ تو اے نبی جو کوئی مجھے اپنے دل میں یاد کرے میں بھی اپنے دل میں یاد کرتا ہوں۔ اور آپ یہ سوچیں کہ اللہ کا دل کیا ہوگا، ہمارا دل اچھا ہے گندا مندا، یا اللہ کا کیسی اللہ وہ مقابلہ کر رہا ہے ہمارا کہ تم اس طرح کرتے ہو، دیکھو میں تمہارے لیے پھر اس طرح کرتا ہوں، میں تو مجھے اپنے دل میں یاد کرتے ہو، میں بھی تمہیں اپنے دل میں یاد کرتا ہوں۔ اور اے نبی کوئی مجھے محفل میں بیٹھ کے یاد کرتا ہے نا، اس کا ذکر کرتا ہے، تو میں اس سے بھی بہتر محفل میں بیٹھ کے ذکر کرتا ہوں۔ اچھا ان کی محفل کیا ہے؟ فرشتوں کی محفل، ہم کیا یہاں گندے مندے لوگ دسو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کن میں بیٹھ کے کرتا ہے؟ فرشتوں میں۔ اچھا پھر آپ یہ سنیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو میری طرف ایک بالشت بڑھے نا، ایک بالشت کی ایک انگلی یا ایک ہاتھ، تو میں پورا ہاتھ یعنی بازو اس کی طرف بڑھتا ہوں، اور جو میری طرف کھڑا ہو جائے میں اس طرف آنے شروع کر دیتا ہوں، اور جو میری طرف آ رہا ہو تو میری تو رحمتوں کی دوڑیں لگ جاتی ہیں ان کی طرف، جو چل چل کے میری طرف آتے ہیں۔ تو یہ اتنی پیاری پیاری کی حدیث بھی ہے ذکر پر کہ ذکر کرو اللہ۔ صبح اٹھتے ہی نا آپ نے زمین پہ پہلا قدم رکھنا ہے نا، بیڈ سے اٹھ کے بیٹھی ہیں آپ تو بس اٹھی ہیں، الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا الیہ النشور، صبح اٹھنے کی دعا کہ اے اللہ شکر ہے تو نے مجھے اٹھایا، لیکن لوٹ کے تیری طرف ہی جانا ہے، یہ بھی ہمیں پتہ ہے، لیکن تو نے ہمیں پھر جگا دیا، ہمیں زندگی دے دی، یہ سوئے ہوئے موت ہی تھی نا۔ تو ہمیں اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ جب تم رات کو سوتے ہو تمہاری روحیں قبض کر لی جاتی ہیں، اور وہ قبض کب کرتی ہیں؟ جب بہت آپ گہری نیند میں چلی جاتی ہیں نا، آدھا پونا گھنٹہ کہتے ہیں یا 1 گھنٹہ، یا کہتے ہیں وہ 2 گھنٹے ہوتے ہیں رات کے جس میں آپ کی فل جو نیند صحیح ہوتی ہے نا گہرائی کی، وہ آتی ہے اور نہیں پتا کہ آپ کہاں ہیں، وہ روحیں چلی جاتی ہیں آسمان پہ۔ یہ جو کچی پکی نیند ہوتی ہے اس میں نہیں، کبھی کبھی نیند ہی نہیں آتی، دیکھا کروٹ ادھر، اچھا وہ طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ اللہ وہ 2 گھنٹے کی جو نیند دیتا ہے نا، اس میں روح تو قبض کرتا ہے مگر جسم کو ریسٹ مل جاتا ہے، ساری چیزیں نا ہمارے اندر کی ریچارج ہو جاتی ہیں، ریفریش ہو جاتی ہیں دوبارہ سے۔ یہ نیند ایسی ہے۔ تو اللہ نے کہا میری یا یہ الذین آمنوا، لوگوں ایمان لے آئے ہو نا تو اب اپنے کاموں پہ نہ لگے رہنا، مسلمان ہو گئے ہو نا تو مسلمانوں جیسے کام بھی کرو، نمازیں پڑھو، اس کا ذکر کرو، اور ذکر تو چھوڑو ہی نا، ذکرن کثیرن۔ اگلی آیت دیکھیں آپ، اس میں بھی یہی کہا ہے وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا۔ دیکھیں چھوٹی سی آیت ہے، اللہ نے کہا وَسَبِّحُوهُ، تسبیح کرو، اور کب کرو؟ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، صبح شام، عربی میں کہتے ہیں بُكْرَةً وَأَصِيلًا، صبح شام اس کی تسبیح کرو، غفلت میں 1 سیکنڈ بھی نہ آؤ۔ ایک وہ امام احمد بن حنبل تھے، امام تھے وہ، تو وہ نہ کسی شہر میں آتے ہیں تو مسجد میں ٹھہرنا چاہتے ہیں، مسجد والوں نے کہا نہیں بھائی ہم مسجد میں ٹھہرنے کی اجازت نہیں ہے، رات کو ہم نے تالا لگانا ہے۔ انہوں نے کسی کو نہیں بتایا میں امام بن احمد بن حنبل ہوں، تو لیکن انہوں نے کہا اچھا۔ اب ان کے ساتھ ایک نمازی تھے، وہ نان پائی تھے، یعنی نان لگاتے تھے۔ انہوں نے جب نکلے تو انہوں نے کہا آپ مولانا میرے ساتھ چلیں، میں آپ کی خدمت کروں گا، آپ میرے گھر رات رہ لیں۔ انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے، وہ ان کے گھر چلے گئے۔ اب جب وہ کہتے ہیں میں ان کے گھر رات ٹھہرانا، تو وہ بندہ صبح کے لیے اپنے نان کی تیاری، آٹا شاٹا سب کچھ کر رہا ہے، کام کر رہا ہے صبح کے لیے، اور پڑھ کے آ رہا ہے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، زبان نہیں رک رہی اس کی۔ کہتے ہیں آخر میں نے اس سے کہا بھائی یہ اتنی تم استغفار کر رہے ہو تو کیوں کرتے ہو، تمہیں کوئی فائدہ اس کا ہوتا ہے؟ کہتے ہیں ایسے میں نے پوچھا کہ دیکھوں کیا کہتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں ہاں مجھے اس کا بڑا فائدہ ہے، میں جب سے یہ ذکر کرتا ہوں نا میری کوئی دعا نہیں رد ہوئی، میں جو دعا اپنے رب سے کرتا ہوں قبول ہو جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں واہ سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ کہتے ہیں بس ایک دعا ہے جو قبول نہیں ہوتی، میں استغفار کرتا ہوں لیکن وہ ابھی تک قبول نہیں ہوئی۔ ان کا وہ کیا؟ کہتے ہیں وقت کے امام ہے امام احمد بن حنبل، میں ان سے ملنا چاہتا ہوں۔ اب وہ اتنا حیران ہوئے، انہوں نے کہا وہ بھی تیری دعا قبول ہو گئی ہے، میں ہی ہوں، اللہ مجھے تیرے گھر ہی لے آیا، اتنی دعا کی ماشاء اللہ۔